ہیلو، السلام علیکم. آپ لوگ سب کیسے ہیں؟ امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ لوگوں کو محفوظ رکھے تمام کرونا اور ایسی دوسری بیماریوں سے، اور آپ لوگ سب خیر و عافیت سے ہوں. آپ لوگوں نے ابھی تک اگر ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں. اس میں ہم آپ کے لیے لے کے آتے ہیں لیٹسٹ ایسٹرن اور ویسٹرن ٹرینڈس، اور پلیز بیل آئکن بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو نوٹیفکیشن ملتی رہے. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں مدر ڈاٹر سیم شوز. بہت سی ماؤں کا دل ہوتا ہے جب جب کوئی بھی اوکیزنس آتا ہے، چاہے ویڈنگ ہو، پارٹی ہو یا برتھ ڈیز ہوں، تو ان کا دل کرتا ہے کہ بچی کے ساتھ ہمارا سیم ڈریس ہو یا سیم شوز وغیرہ ہوں، تو اسی لیے ہم لوگ یہ لے کے آئے ہیں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی آئیڈیاز چاہیے ہوں، کوئی نیا ٹرینڈ پتہ کرنا ہو، تو آپ پلیز ہمیں کمنٹ باکس میں لکھیں. آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز اس کو شیئر بھی کریں، آگے کمنٹ بھی کریں اور ہمیں بتائیں. آپ لوگوں کی رائے ہمارے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں جیولری میں، ہینڈ میڈ جیولری ہو، یا آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں نیل آرٹ میں، تو ہمارے دو دوسرے چینلز بھی ہیں، فیشن بیوٹی اسٹائل اینڈ اسٹائل ورک کے نام سے ایک چینل ہے، آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور آپ ہمارے فیچر چینلز میں دے سکتے ہیں، آپ ضرور پلیز سبسکرائب کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے لیے ہمیشہ جو ہے جو بھی نئے ٹرینڈز آئیں گے ہم اس کے لیے لیتے ہیں، چاہے وہ ایسٹرن ہو ویسٹرن ہو. ویڈیو پسند آئے تو پلیز ڈو سبسکرائب اس. آج کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، اور انشاءاللہ پھر آپ کے لیے نئی ویڈیو لے کے آئیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا، سب کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. ٹیک کیئر، بائے بائے، اللہ حافظ.